السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین کرام نعت شریف کے چند اشعار پیش خدمت ہیں ہر طرف دیکھ لو دیدور کی طرح ہر طرف دیکھ لو دیدور کی طرح کون ہے آمنہ کے جگر کی طرح کون ہے آمنہ کے جگر کی طرح یوں تو آئے بہت رب کے پیغامبر یوں تو آئے بہت رب کے پیغامبر کوئی آیا نہ خیر البشر کی طرح کوئی آیا نہ خیر البشر کی طرح ہر طرف دیکھ لو دیدور کی طرح دین و دنیا کے سلطان تھے مصطفیٰ دین و دنیا کے سلطان تھے مصطفیٰ اور گھر تھا غریبوں کے گھر کی طرح اور گھر تھا غریبوں کے گھر کی طرح چوٹ پتھر کی کھا کر دعائیں دیے چوٹ پتھر کی کھا کر دعائیں دیے پھول پھل دینے والے شجر کی طرح پھول پھل دینے والے شجر کی طرح ہر طرف دیکھ لو دیدور کی طرح ان کو انسانیت کے سکھائے چلن ان کو انسانیت کے سکھائے چلن جن کے بیوہار تھے جانور کی طرح جن کے بیوہار تھے جانور کی طرح جن کے بیوہار تھے جانور کی طرح مسکراتی فضا امن و ایمان کی مسکراتی فضا امن و ایمان کی حکمران کاش ہو تے عمر کی طرح حکمران کاش ہو تے عمر کی طرح چشم حیرت نے دیکھا نہ سنسار میں چشم حیرت نے دیکھا نہ سنسار میں شہر مکہ و طیبہ نگر کی طرح شہر مکہ و طیبہ نگر کی طرح ہر طرف دیکھ لو دیدور کی طرح کون ہے آمنہ کے جگر کی طرح بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں